نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فكهنا في الدين آمین سم آمین. ترجمہ سورہ الکہف. الحمدللہ الذی سب تعریفیں واسطے اللہ کے, الذی وہ ذات جس نے, انزلا اتارا نازل کیا, علی عبدہی اوپر اس کے بندے کے, الکتابہ کتاب, وا اور لم نہیں, یجعل جیم عین لام وہ بنایا, لہو واسطے اس کے, عیوجا ٹیڑھ کجی, قیمن سیدھا, لینزرا نون وال را برے انجام سے متنبہ کرنا, تاکہ وہ ڈرائے, تاکہ وہ متنبہ کرے, بأسن لڑائی سے, آفت سے, جنگ سے, تنگی سے, شدیدن سخت, شین دال دال, مل لدن ہوں پاس سے اس کے, ویبشر المؤمنین اور وہ خوشخبری دے, باشین را خوشخبری دے, اور وہ خوشخبری دے, وہ بشارت دے, المؤمنین ایمان لانے والوں کو, الذین وہ لوگ جو, یعملون وہ عمل کرتے ہیں, الصالحات نیک, انا کے بے شک, لہم واسطے ان کے, اجر حسنا ایک اجر ہے, اچھا, ما کسینا میم کافتا ٹھہرنا رکنا, ٹو اسٹینڈ ٹو اسٹاپ, ایک جگہ پر ٹھہرے رہنا, پانی جب ایک جگہ پر ٹھہرا رہتا ہے, ما کسینا ٹھہرنے والے, ٹھہرنے والے, قیام کرنے والے, رکنے والے, فی ہی اس میں, عبدن ہمیشہ ہمیشہ, وا اور, یونزرا وہ ڈرائے, وہ برے انجام سے متنبہ کرے, الذین ان لوگوں کو جو, قالو جنہوں نے کہا, قالو اتخذ اللہ ولدا جنہوں نے کہا پکڑ لیا ہے, بنا لیا ہے اللہ نے ایک یا کوئی بیٹا یا اولاد, ما لہم نہیں واسطے ان کے, بہی ساتھ اس کے, من علم کوئی بھی علم, ولا لآبائہم اور واسطے, اور نہ واسطے ان کے باپ دادا کے, واسطے ان کے آبا و اجداد کے, کبرت کاف بارا بھاری ہے, بڑا ہے, کلمتن بات بہت بھاری ہے, بہت بڑی ہے بات, تخرج من افواہہم تم نکالتے ہو, خراجیم تم نکالتے ہو, من افواہہم منہوں سے ان کے, وہ نکلتی ہے, سوری, بہت بڑی ہے بات, وہ نکلتی ہے منہوں سے ان کے, ان یقولون الا کذبا نہیں وہ کہتے, نہیں وہ کہتے مگر ایک جھوٹ.
فَلَعَلَّكَ پس ممکن ہے تو فا پس لَعَلَّا شاید یا ممکن ہے کاف زبر کا تو یہاں سے مراد کون ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سبحانہ وتعالی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کریں پس ممکن ہے آپ باخیون با خو عین کچلنا ہلاک کرنا روندنا خراب کرنا پس ممکن ہے آپ روندنے والے ہیں ہلاک کرنے والے ہیں ہلاک کرنے والے ہیں نفس کا نفس کو جان کو آپ کی علی آثارہم اوپر ان کے اثرات کے اوپر ان کے نقشوں کے اوپر ان کے طریقوں کے کون سے طریقے اِلَّمْ يُؤْمِنُ بِحَاذَ الْحَدِيثِ يَا صَفَا ان یہ کہ لم نہیں یؤمنو وہ ایمان لاتے بِحَاذَ الْحَدِيثِ ساتھ اس بات کے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمایا جا رہا ہے کہ آپ کا تو حال یہ ہے کہ اس بات پر اپنی جان ہلاک کر رہے ہیں کہ لوگ اللہ کے ان احکامات اور ان باتوں پر ایمان نہیں لا رہے یہ کہ نہیں وہ ایمان لا رہے ساتھ اس بات کے اسفن غم میں افسوس میں دکھ میں یا اسفہ پیچھے بھی آیا تھا نا حضرت یوسف علیہ السلام حضرت یعقوب علیہ السلام نے کہا اے افسوس انا بشک ہم نے جعلنا ہم نے بنایا مال الارض زینتن جو اوپر زمین کے ایک زینت ایک رونق اکرانائی لہا واسطے اس کے بے شک ہم نے بنایا جو اوپر زمین کے ایک زینت اکرانائی ایک روشنی ایک خوبصورتی لہا واسطے اس کے کیوں بنائی لینا بلوہم بالام باؤ آزمائش تاکہ ہم آزمائیں ان کو تاکہ ہم آزمائیں ان کو ایہم احسن عملا کون ان میں سے احسن زیادہ اچھا ہے عمل کے لحاظ سے ایہم کون ان میں سے احسن زیادہ اچھا ہے عمل کے لحاظ سے وَإِنَّا اور بے شک ہم لَجَاعِلُونَ جیم عین لام بنانا جائل بنانے والا جائلون جمع ہے بنانے والوں کی اور بے شک ہم البتہ بنانے والے ہیں ما جو علیہا اوپر ہا اس کے کس کے اس زمین کے اور بے شک ہم البتہ ہم بنانے والے ہیں جو اوپر اس کے سعیدن جوروزن ایک میدان چٹیل میدان مٹی کا میدان جورزن صاف بغیر گھاس والا بے شک ہم البتہ بنانے والے ہیں جو اوپر اس کے ایک صاف چٹیل میدان بے گھاس مٹیالی زمین ام حسبتا کیا گمان کرتے ہو تم اور کیا سمجھتے ہو تم ان اصحاب القحف کہ بے شک کہف والے غار والے کہف کہتے ہیں ایک کیو کو غار کو کیا گمان کرتے ہو تم کیا سوچا ہے تم نے کہ بے شک غار والے ورقیمی اور قطبوں والے را قاف میم کسی چیز کو رقم کر دینا قطبہ جب گاڑ دیا جاتا ہے تو اس کے لیے ہے ورقیم اور قطبوں والے کیا گمان کرتے ہو تم کہ بے شک غار والے یا قطبوں والے قانو وہ تھے من آیاتنا عجبا آیات میں سے نشانیوں میں سے معجزات میں سے ہمارے
आपको पता है ना कि आयत के तीन मतलब होते हैं, निशानी, मोज़ा, आयात। मोज़ों में से, निशानियों में से हमारे अजबन, अजीब, हैरत वाले, पसंदीदा, इस जब आवलफितिया तोनू, जब ठिकाना दिया नौजवानों को, जब ठिकाना दिया नौजवानों को इलल काफी, तरफ गार के, चंद नौजवानों को जब गार में ठिकाना मिला तो क्या हुआ, कौलू, उन्होंने, फकौलू, उन्होंने कहा, बस उन्होंने कहा, रब्बना, हमारे रब, आतीना, तू दे हमको, हमजा ताया, तू दे हमको, मिल्लतों का, पास से तेरे, रहमतन, एक रहमत, वहाई लाना, और तू मुहैया कर दे वास्ते हमारे, और मुहैया कर दे वास्ते हमारे, मिनामरिना रशदा, मामले में से हमारे, मामले में से हमारे रुश्त, हदायत, भलाई, रुश्त कहते हैं हदायत को, फफरा बना, बस जरब लगा दी हमने, आला आदा नेहम, ऊपर उनके कानों के, कान पर जरब लगाने का मतलब क्या होता है, जैसे बच्ची को सोते हुए, छोटे से एक बेबी को सोते हुए कान पर थपकी दी जाती है, है ना, बस जरब लगाई हमने ऊपर उनके कानों के, या ब्रैकेट में लिख दीजिए, बस थपकी दे दी हमने, किसके लिए, सोने के लिए ना, बस थपकी दे दी हमने। अब बहुत दफा टेस्ट में होता है कि आप तर्जुमे में बा महावरा लफ्ज लिख लेते हैं ना, तो उसकी वजह से कई दफा हल्की सी तकरार आ जाती है, यहाँ पे असल में ज़रबना का मतलब होगा बस जरब लगा दी हमने, मारा हमने, लेकिन यहाँ पे चूंकि वो सोने के हवाले से है तो उसका तर्जुमा थोड़ा सा बा महावरा में फर्क हो जाएगा, बस थपकी दे दी हमने ऊपर उनके कानों के, फिलकाफी, गार में, सिनीन आदादा, कई साल गिनती में, सिनीन, कई साल, सन की जमा सिनीन, गिनती में, अदद में, शुमार में, फिर क्या हुआ, तुम बासना हम, फिर बा ऐंसा, उठा खड़ा करना, नए सिरे से पैदा करना, फिर उठा खड़ा किया हमने, नए सिरे से पैदा कर दिया हमने, दोबारा जिंदा कर दिया हमने उनको, बास ना हम, तीनों वर्ड्स का तर्जुमा आएगा, फिर उठा खड़ा किया हमने उनको, क्यों, लीना आलमा, ताकि हम जान लें, ताकि हम जान लें, अयुल हिजबैनी, कौन सा दोनों ग्रोहों में से, हिजब, हिजबैन, हिजबानी, हाँ, दो ग्रोह, कौन सा दोनों ग्रोहों में से अहसा, ज्यादा अच्छा शुमार करता है, मैंने आपको, अच्छा भी नहीं आया, अहसा, शुमार करना, और कैसे शुमार करना, स्टेटिस्टिकली रिकॉर्ड करना, अगर आप स्टेटिस्टिक्स का इल्म, जैसे उर्दू में इल्म अहसारियात कहा जाता है, उसमें ये होता है कि किसी चीज़ को गिनती से भी रिकॉर्ड किया जाता है कि फला चीज़ फला वक्त आई थी, कितनी आई थी, कितने बजे आई थी, कितनी घड़ी में आई थी और कहाँ रखी गई थी, ये स्टेटिस्टिक्स है, उसका सारे का सारा डेटा, सिर्फ ये नहीं कि इतनी चीज़ आई थी, इतनी चीज़ आई थी तो कितने बजे आई थी, उसका वेट कितना था, कहाँ से आई थी और कहाँ रखी गई थी, तो ये सब उसका स्टेटिस्टिकल रिकॉर्ड है। स्टेटिस्टिक्स किसी चीज़ का बहुत माइन्यूटेस्ट डिटेल्स को रिकॉर्ड करके उसको लिख लेना, असल में स्टेटिस्टिक्स कहा जाता है, मैथमेटिकल रिकॉर्ड जिसमें उसके सारे पहलुओं को रिकॉर्ड किया जाता है। कौन सा दोनों ग्रोहों में से ज्यादा अच्छा शुमार करता है, लिमाला बिसु, लिए या वास्ते जो वो ठहरे, लाम बासा, आमदन मयाद की लिहाज से, मुद्दत की लिहाज से, नहनु हम, नकुसु अलैका, हम बयान करते हैं, हम किस्सा बताते हैं, हम कहानी सुनाते हैं, अलैका ऊपर तुम्हारे, नवाहुम बिलहक, खबर उनकी साथ हक के,
انہم بے شک وہ فتیاتن کچھ نوجوان تھے آمنو بے ربہم وہ ایمان لائے تھے ساتھ ان کے رب کے وزیدناہم ہدن زیدناہم اور زیادہ کر دیا ہم نے ان کو بڑھا دیا اضافہ کر دیا ہم نے ان کو ہدن ہدایت میں وربطنا اور مربوط کر دیا مضبوط کر دیا مربوط کر دیا جوڑ دیا ہم نے اور رابطہ بھی اسی سے ہی ہے نا اور پیچھے ہم نے سورہ آل عمران کے اختتام کی آیت ہاں رابطو یا ایھا الذین آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا اللہ لعلکم تفلحون رابطو وہ سارے مطلب یہاں پہ سوچ لیجیے اور مضبوط کر دیا ہم نے مستحکم کر دیا ہم نے مربوط کر دیا ہم نے جوڑ دیا ہم نے علی قلوبہم اوپر ان کے دلوں کے اس جب قاموا وہ کھڑے ہوئے یعنی جب دین حق پر کھڑے ہو گئے تھے نا تو پھر اللہ نے ان کے دلوں کو ربطنا کا طریقہ کر دیا اللہ ایسے ہی کر دیا کرتا ہے فقالوا پس انہوں نے کہا ربنا ہمارے رب رب السماوات والارض ہمارا رب کون ہے رب آسمانوں کا اور زمین کا لن ندعو ہرگز نہیں ہم پکارتے یا ہرگز نہیں ہم پکاریں گے ہرگز نہیں ہم پکاریں گے من دونہ الہن سے سوائے یا علاوہ اس کے کوئی بھی معبود لقد قلنا البتہ یہ یقیناً ہم کہیں گے یعنی اگر ہم اپنے رب کے علاوہ کسی اور کو پکاریں گے لقد قلنا اذن شططا البتہ یقیناً کہیں گے ہم تب شین تو تو مخالفت والی بات عقل سے ہٹی ہوئی بات عقل سے ہٹی ہوئی بات بے جا مومل لا یعنی بات حماقت کی بات عقل کے مخالف رویہ ہاؤلائے یہ قومنا قوم ہماری اتخذوا من دونہ آلہا انہوں نے پکڑ لیے ہیں انہوں نے بنا لیے ہیں سے سوائے اس کے کچھ معبود لولا کیوں نہیں یا تو نہ وہ لے کر آتے حمزہ تایا علیہم اوپر ان کے بسلطان بین ساتھ کوئی یا ایک دلیل واضح کیوں نہیں وہ لے کر آتے اوپر ان کے ساتھ کوئی دلیل کوئی سند کوئی لاجک بین واضح کلیئر کٹ فَمَنْ أَظْلَمُ بس کون زیادہ ظالم ہے مِمَّنْ اِفْتَرَا اس سے جو یا جس نے افترا فترا گھڑ لیا تجویز کر لیا گھڑ لیا باندھ لیا اللہ قذبا اوپر اللہ کے جھوٹ وَا اور اِذْ جَبْ اِذِ اعْتَزَلْتُمُوهُمْ اِعْتَزَلْتُمُوهُمْ تا تو بیچ کے طلب اور کوشش کے لیے ہے واو اور الف تو جمع کی نشانی ہے ہم ان کا ہے بیچ میں کیا عین زا لام عزل کس کو کہتے ہیں الگ ہو جانا کسی عمل سے کسی فعل سے دانستہ کٹ کے الگ ہو جانا جسمانی تعلق میں بھی ازل کا لفظ اسی سے اخذ کیا گیا ہے اور جب وہ الگ ہو گئے ان سے پرے ہٹ گئے ان سے جدا ہو گئے ان سے وما یعبدون الا اللہ اور جس کی وہ عبادت کرتے تھے سوائے اللہ کے یعنی جب انہوں نے اپنے قوم کی شرک کو محسوس کر لیا توحید کو پہچان لیا تو انہوں نے کیا کیا اپنی مشرک قوم سے ازل علیحدگی اختیار کر لی اور جب وہ الگ ہو گئے کٹ کے پرے ہو گئے کنارہ کش ہو گئے ان سے
اور جن سے وہ عبادت کرتے تھے سوائے اللہ کے, یعنی قوم سے بھی الگ ہو گئے اور قوم کے معبودوں سے بھی الگ ہو گئے. فَأْوَا إِلَى الْكَافِ, بس انہوں نے ٹھکانہ پا لیا, انہوں نے پناہ لے لی طرف کہف کے. إِلَى الْكَافِ طرف, بس تم ٹھکانہ لو, بس تم راستہ پاؤ طرف کہف کے, اغار کے. ینشر لکم ربکم من رحمتہ, وہ جمع کرے گا, وہ اکٹھا کرے گا واسطے تمہارے رب تمہارا رحمت سے اس کی. وَيُحَيِّ لَكُمْ, اور وہ مہیا کر دے گا, وہ بنا دے گا واسطے تمہارے. مِنْ أَمْرِكُمْ, معاملے سے تمہارے, کام سے تمہارے. مِرْفَقًا, آسائش سہولت. یعنی پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ جاؤ اب تم ٹھکانہ حاصل کرو, جاؤ. اللہ نے ڈال دیا کہ جاؤ غار میں جاؤ, وہاں ٹھکانہ کرو, میں تمہارے لیے رحمت دوں گا اور میں تمہارے لیے مہیا کر دوں گا سہولت کے, آسائش کے طریقے. واترا, اور تم دیکھو. الشمس, سورج. اذا جب, طلعت, وہ طلوع ہوتا تھا. تا ساکن تو مؤنث کے فعل کے لیے آتی ہے. سورج اور چاند کیا ہے؟ سماوی چیزیں مؤنث ہوتی ہیں. اور تم دیکھتے سورج جب وہ طلوع ہوتا تھا. تزاور عن کہفہم, وہ بچ جاتا تھا, وہ ہٹ جاتا تھا, بچ جاتا تھا ان کی غار سے. کہفہم, غار سے ان کی. ذات الیمین, کون سی جانب؟ دائیں جانب. وَإِذَا غَرَبَتْ, اور جب سورج کیا کرتا تھا؟ اور جب وہ سورج غروب ہوتا تھا, اور جب وہ غروب ہوتا تھا. تَقْرِضُهُمْ, وہ قطرا جاتا تھا, وہ قطرا جاتا تھا, وہ بچ جاتا تھا. وہ کہتے ہیں نا فلانا تو کنی قطرا کے نکل گیا, ہے نا, وہ قطرا جاتا تھا ان سے. ذات الشمالی, بائیں جانب, یعنی سورج طلوع ہوتا تھا تو بس اس کے دائیں جانب سے, اور جب غروب ہوتا تھا تو بائیں جانب سے. یعنی سورج کی روشنی اور دھوپ ڈائریکٹلی ان کے غار میں نہیں آتی تھی. وہم, اور وہ. اچھا, غار میں سورج کی روشنی نہیں آتی تھی تو گویا غار شاید بہت ہی تنگ سی تھی اور اس کا دھانا بھی بہت تنگ تھا. نہیں, وہم اور وہ. فی فجوۃ من, فجوہ کہتے ہیں کھلی جگہ کو, ایک کھلا سیدھا ہموار سا میدان. وسیع, سیدھا, کھلا, ایک بیلنس سا, ہموار سا, کھلا سا, کشادہ سا, وسط والا میدان. اور وہ تھے ایک کشادہ جگہ میں. منہو, اس سے. ذالک من آیات اللہ, یہ ہے اللہ کی نشانیوں میں سے. من یهد اللہ, جسے وہ ہدایت دے. اللہم اہدنا الصراط المستقیم. من یهد اللہ, جسے وہ ہدایت دے. اللہ, فہو المہتدی, پس وہی ہدایت پانے والا ہے. مہتدی, وہ ہدایت پانے والا ہے. ومن یضلل, اور جسے وہ بھٹکا دے, جسے وہ گمراہ کر دے. فَلَن تَجِدَ لَهُ وَلِيًّا مُرْشِدًا, پس ہرگز نہیں تم پاؤ گے, پس ہرگز نہیں تم پاؤ گے. واو جیم دال, واسطے اس کے کوئی ولی اور نہ کوئی مرشد. مرشد کون ہوتا ہے؟ رشد دینے والا, رہنمائی کرنے والا, ہدایت دکھانے والا, رہنمائی کرنے والا, مرشد. وَتَحْسَبُهُمْ, اور تم گمان کرو گے ان کو. خاسین با, افحسبتم ان تدخلوا الجنۃ ولما یاتکم مثل الذین خلوا من قبلکم, تمہارا کیا خیال ہے تم جنت میں ایسے داخل ہو جاؤ گے, ہے نا. خاسین با, وتحسبهم, اور تم گمان کرو گے ان کو. ای قازن, واو قاف زوا, پیچھے بھی آیا تھا, جاگنا.
اور تم گمان کرو گے تم خیال کرو گے ان کو جاگا ہوا وَهُمْ رُقُودٌ اور وہ رَوْقَافْ دَال اور وہ سوئے ہوئے مطلب تمہیں لگے گا کہ وہ جاگ رہے ہیں لیکن اصل میں کیا ہے وہ تو سوئے ہوئے ہیں وَنُغَلِّبُهُمْ قَافْ لَامْبَا الٹ پلٹ کرنا بدلنا پھیرنا ہوتا ہے نا یا مقلب القلوبی دل کو کیا کرنے والے الٹ پلٹ کرنے والے وَنُقَلِّبُهُمْ اور ہم الٹ پلٹ کرتے تھے اور ہم موڑتے رہتے تھے ان کو کہاں ذات الیمینی و ذات الشمالی دائیں جانب اور بائیں جانب یعنی اللہ ان سوئے ہوں کی کروٹیں بدل رہا تھا اللہ کروٹیں بدلواتا رہتا تھا اور ہم الٹ پلٹ کرتے تھے ہم پھیرتے رہتے تھے ان کو دائیں جانب اور بائیں جانب وَقَلْبُهُمْ قَوْف نہیں ہے کَاف ہے کتا ان کا کَاف لامبا اور کتا ان کا باستن باسین تو اللہ کی صفت ہے باست دراز کرنے والا کشادہ کرنے والا پھیلانے والا اور کتا ان کا دراز کرنے والا ذراعی ہی دونوں بازو اس کے دونوں بازو اس کے بالوسید سات دہلیز پر اور کتا ان کا دراز کرنے والا دونوں بازو اس کے ذراعی کس کو کہتے ہیں یہ جو ہاتھ سے لے کے کونوں تک بازو کا حصہ ہے نا فور آرم اس کے لیے دونوں بازو اس کے بالوسید سات دہلیز پر انٹرنس پر لو اطلعت اگر جھانکتے تم طالام عین سورج بھی تو کیا ہوتا ہے آسمان سے زمین پہ جھانکتا ہی تو ہے طالام عین جھانکنا اگر جھانکتے تم علیہم اوپر ان کے لولیت منہم البتہ پھر جاتے تم ان سے البتہ مڑ جاتے تم پھر جاتے تم ان سے فرارن فرار ہونے والے بھاگنے والے وَلَا مُلِئْتَ مِنْهُمْ رُعْبًا مِمْ لَامْ حَمْزَا قَالَ الْمَلَعُ کہا سرداروں نے ہاں نا میں نے آپ کو پیچھے بتایا تھا الْمَلَعُ کیا مطلب ہوتا ہے سردار مِمْ لَامْ حَمْزَا کا مطلب سرداری ہوتا ہے نہیں مِمْ لَامْ حَمْزَا کا مطلب ہوتا ہے بھر دینا سردار کیا کرتے ہیں بھر دیتے ہیں لوگوں کے دلوں کو خوف سے روب سے ہاں نا اور البتہ تم بھر جاتے اور البتہ تم بھر جاتے منہم ان سے روب میں دہشت میں خوف میں وَقَذَلِكَ اور اسی طرح بَعَثْنَاهُمْ اٹھا کھڑا کیا ہم نے ان کو اٹھا کھڑا کیا ہم نے دوبارہ زندہ کر دیا ہم نے ان کو لِيَتَسَاءَلُوا تاکہ وہ ایک دوسرے سے سوال کریں یہ تا آپس میں ایک دوسرے کے معاملے کے لیے تاکہ وہ ایک دوسرے سے سوال کریں باہمی پوچھ گچھ کریں بینہم درمیان ان کے قالا کہا قائلون ایک کہنے والے نے منہم ان میں سے کم لبس تم کتنی دیر ٹھہرے ہو تم یعنی جب سو کے اٹھے وہ موت کی حالت سے اٹھے تو اللہ نے کہا میں نے ان کو اٹھائے اس لیے تھا ذرا آپس میں ایک دوسرے سوال جواب تو کریں تو پھر ایک نے کہا کہ اچھا یہ کتنی دیر یہاں پہ تم رہے ہو کتنی دیر ٹھہرے ہو تم کتنی دیر رکے ہو تم لام باسا قالو لبستا یومن انہوں نے کہا ٹھہرے ہیں ہم رکے ہیں ہم ایک دن او بعض یوم یا کچھ حصہ دن کا انہوں نے کہا ٹھہرے ہیں ہم ایک دن یا کچھ حصہ دن کا قَالُوا رَبُّكُمْ عَلَمُوا بِمَا لَبِسْتُمْ انہوں نے کہا رب تمہارا عَلَمُوا زیادہ جانتا ہے انہوں نے کہا رب تمہارا زیادہ جانتا ہے بِمَا سَاتْرُوا لَبِسْتُمْ ٹھہرے ہو تم رہے ہو تم قیام کیا ہے تم نے اچھا چھوڑو کتی دیر رہے کی ڈیبیٹ کو چھوڑو کیا کرو فَوَعَسُوا پس تم
دوبارہ بھیجو با عین سا کتنے مطلب ہوتے ہیں نئے سرے سے بھیجنا اٹھا کھڑا کرنا دوبارہ زندہ کرنا اور نئے سرے سے اپوائنٹ کرنا باس بعد الموت زندگی موت کے بعد اٹھایا جانا بعثت رسول صلی اللہ علیہ وسلم نبیوں کو نبی بنا کر اٹھا کھڑا کیا جانا مبعوث کیا جانا بھی نبیوں کے لیے ہی ہوتا ہے صحیح ہے اب سارے مطلب یاد رہیں گے نا بس تم اٹھا کھڑا کرو تم اپوائنٹ کر دو تم مقرر کر دو احدکم تمہارے میں سے ایک کو بورقکم ہذا ساتھ تمہارے ورق اس کے ورق کا مطلب ورق کس کو کہتے ہیں کاغذ کا ٹکڑا یہاں پہ کون سا کاغذ کا ٹکڑا نوٹ روپیہ ساتھ تمہارے اس ورق کے ساتھ تمہارے اس روپے کے بس تم اٹھا کھڑا کرو تم مقرر کر دو تم بھیج دو تم میں سے ایک کو ساتھ تمہارے اس روپے کے کہاں بھیجیں ہم تو غار میں رہتے ہیں الی المدینہ تی طرف شہر کے وہ جا کے وہاں کیا کرے فلینظر بس چاہیے کہ وہ دیکھے بس چاہیے کہ وہ دیکھے کون دیکھے جس کو کھانا نیلی کے لیے بھیجا جا رہا ہے نا بس چاہیے کہ وہ دیکھے ایوہا کون سا ازقا طعامن زیادہ پاکیزہ ہے زیادہ ستھرا ہے زیادہ صاف ہے کھانا یعنی پاک صاف ستھرا کھانا حلال کھانا ہمارے لیے لے کر آئے بس چاہیے کہ وہ دیکھے کون سا زیادہ پاکیزہ ہے کھانا فلیأتکم بس چاہیے کہ وہ لے کر آئے پاس تمہارے فلیأتکم پس لام چاہیے یأتی وہ لے کر آئے پاس کم تمہارے پس چاہیے کہ وہ لے کر آئے پاس کم تمہارے برزق منہ ساتھ کچھ رزق ساتھ کچھ کھانا اس میں سے کس میں سے ازقا طعام میں سے وَلْيَتَلَطَّفْ اور چاہیے کہ وہ ہوشیاری کرے باریکی اور باخبری سے کام کریں لام توفا اور چاہیے کہ وہ ہوشیاری سے کام کریں ہوشیار رہے دبے پاؤں جائے لام توفا اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی صفت بھی ہے لطیف باریک بین ہے اور لطف بھی اسی سے ہی ہے تو لہٰذا خاموشی سے جانا دبے پاؤں جانا ہوشیاری سے کام کرنا اور باریک بینی کے ساتھ دھیان کرنا وَلَا يُشْعِرَنَّ بِكُمْ أَحَدًا اور نہ وہ شعور یا وہ خبر پائیں ساتھ تمہارے کوئی ایک اور نہ وہ شعور دے نہ وہ خبردار کرے ساتھ تمہارے کسی ایک کو یعنی جو کھانا لینے والا ہے وہ بڑے دبے پاؤں سے جائے باریک بینی سے خبر گیری کر کے جائے اور بڑی ہوشیاری سے جائے اور ان میں سے یعنی بستی والوں میں سے کسی ایک کو تمہاری خبر نہ دے دے تمہارا شعور تمہارا پہچان تمہارا پتہ نہ دے دے انہم کیوں خبر کیوں نہ دے انہم بے شک وہ کون وہ بستی والے بے شک وہ یظہروا علیکم یہ کہ وہ زوادھارا وہ پیٹ پر چڑھ جائیں گے تمہارے وہ غلبہ پالیں گے تم پر وہ غلبہ پالیں گے وہ پشت پر چڑھ جائیں گے علیکم اوپر تمہارے پھر کیا کریں گے یا رجمکم راجیم میم رجم کس کو کہتے ہیں پتہ نا آپ کو پتھر مارنا وہ رجم کر دیں گے تم کو وہ سنسار کر دیں گے تم کو او یعیدکم فی ملتہم یا وہ لوٹا لیں گے تم کو بیچ ان کی ملت میں مطلب ان کو کانوں کان خبر ہو کے ان کو شعور نہ لگنے دینا ان کے ہتھے چڑھ گئے یہاں تو تمہیں مار دیں گے تمہیں رجم کر دیں گے سنگسار کر دیں گے اور یہاں تمہیں مجبور کر کے واپس اپنے ملت اور اپنے دین میں لے جائیں گے اور اگر تم ان کے دین میں چلے گئے تو پھر کیا ہوگا وَلَا تُفْلِهُ اِذَنْ عَبَدَا اور ہرگز نہیں تم فلا پاؤ گے کبھی بھی وَلَا تُفْلِهُ اور ہرگز نہیں تم فلا پاؤ گے اِذَنْ تَب تَب کب
تب جب تم ان کے دین میں واپس لوٹ گئے. اگر وہ تمہیں دین میں واپس لوٹانے میں کامیاب ہو گئے اور ہرگز نہیں تم فلاح پاؤ گے تب ابداً کبھی بھی. وَكَذَلِكَ اور اسی طرح اَعْثَرْنَا خبر دی ہم نے, مطلع کیا ہم نے, علیہم اوپر ان کے, کسی کو کسی کے حال پر مطلع کرنا, انفارم کرنا. اور اسی طرح مطلع کیا ہم نے علیہم اوپر ان کے, قوم کو کیوں ان کے اوپر خبر دی, لِيَعْلَمُوا تاکہ وہ قوم کیا کرے, تاکہ وہ جان لیں, اَنَّ وَعْدَ اللَّهِ حَقَّا کہ بے شک وعدہ اللہ کا سچا ہے, وَأَنَّ السَّاعَةَ لَا رَيْبَ فِيهَا اور کہ بے شک قیامت, بے شک وہ گھڑی, ساعت کس کو کہتے ہیں, گھڑی کو, اور یہ کوئی گھڑی نہیں ہے, ساعتن نہیں ہے نا, الساعة خاص گھڑی ہے, کون سی گھڑی, قیامت کی گھڑی, اور کہ بے شک وہ گھڑی, لا ریب فی, نہیں شک اس میں, اس جب اور ازا تب, ہے نا, تب اور جب کا فرق پتہ ہے نا, ہم نے پیچھے پڑھا تھا, اس تب, یتنازعون, یتنازعون, وانون تو جمع ہو گیا, یا وہ کے لیے ہو گیا, تا باہمی دو گروہوں کا اپس میں کام ہے, متعدی بنانے کا طریقہ ہے, بیچ میں روٹ ورڈ کیا ہے, نون زام عین, نون زا عین, جب وہ باہمی جھگڑا کر رہے تھے, جب وہ آپس میں لڑ رہے تھے, جب آپس میں جھگڑا تھا بینہم درمیان ان کے, امرہم ان کے معاملے کا, ان کے فیصلے کا, فَقَالُوا بُنُوا عَلَيْهِمْ بُنْيَانَا پس انہوں نے کہا بانون واو تعمیر کرنا, پس انہوں نے کہا تم بنا لو, تم تعمیر کر لو اوپر ان کے ایک عمارت, عمارت بھی کیا ہوتی ہے, تعمیر کی جانے والی چیز, پس انہوں نے کہا تم بنا لو, تم تعمیر کر لو اوپر ان کے ایک عمارت, ربهم عالم بهم, رب ان کا زیادہ جانتا تھا ساتھ ان کو, قال الذين غلبوا, کہا ان لوگوں نے جو غالب تھے, جن کے پاس غلبہ تھا, کہا ان لوگوں نے جنہوں نے جو غالب تھے, على عمرهم اوپر ان کے معاملے کے, اوپر ان کے حکم کے, لنتخذن عليهم مسجدا, نتخذن لام البتہ اور نون مشدد تاکید کے لیے, البتہ ضرور, نون ہم کے لیے, کیا کریں گے, البتہ ضرور ہم پکڑیں گے, البتہ ضرور ہم بنائیں گے, البتہ ضرور ہم پکڑیں گے اوپر ان کے مسجدن, ایک یا کوئی مسجد, سیقولون ان قریب وہ کہیں گے, ثلاثة رابعهم قلبهم, ان قریب وہ کہیں گے تین, چوتھا ان کا کتا ان کا, ان قریب وہ کہیں گے سلاستن تین, رابعهم چوتھا ان کا, قلبهم کتا ان کا, یعنی کہ وہ تین تھے اور فورتھ کون تھا, ان کا کتا تھا, ویقولون خمسۃن اور وہ کہیں گے پانچ, وسادسهم قلبهم اور چھٹا ان کا کتا ان کا, رجم بالغائب, رجم کر رہے ہیں سات بن دیکھے, راجیم میم, رجمہ کا مطلب پتھر پھینکنا, اس کو سمجھ لیجئے, رجمہ کا مطلب ہے پتھر پھینکنا, وہ رجم کر رہے ہیں, پتھر پھینک رہے ہیں ساتھ بغیر دیکھے, یہ تو لفظی مطلب ہے, لیکن ہوا میں کنکریاں پھینکنا اس کا مطلب کیا ہے, بے تکی ہانکنا, بغیر جانے بوجھے بے تکی باتیں ہانکنا, بالغیب بغیر جانے, غیب میں پوشیدہ میں نہ جانتے ہوئے بے تکی باتیں ہوا کے اندر پتھر پھینک رہے ہیں, کنکریاں پھینک رہے ہیں, بات سمجھ میں آئی, لفظی مطلب وہ پتھر پھینکتے ہیں, وہ کنکریاں پھینکتے ہیں سات بن دیکھے, با محاورہ مطلب وہ بے تکی ہانکتے ہیں بغیر جانے بوجھے,
وَيَقُولُنَا سَبْعُن اور وہ کہیں گے سات وَسَامِرُهُمْ قَلْبُهُمْ اور آٹھواں ان کا کتا ان کا قُلْ رَبِّي عَلَمُ بِعِدَّتِهِمْ کہہ دیجئے رب میرا زیادہ جانتا ہے سات ان کی تعداد کو سات ان کے عدد کو سات ان کی گنتی کو مَا يَعْلَمُهُمْ إِلَّا قَلِيلًا نہیں وہ جانتا ان کو مگر تھوڑے نہیں وہ جانتے ان کو مگر تھوڑے فَلَا پَسْنَا تُمَعْرِفِهِمْ إِلَّا مِرَانْ ظَاهِرًا پَسْنَا تم جھگڑا کرو میم را یا کسی بات پر شک کرنا اور شک اور شبے کی وجہ سے لڑائی اور جھگڑے میں پڑنا میم را یا شک کرنا اور شک اور ڈاؤٹ اور شبے کی وجہ سے آپس میں جھگڑے میں پڑ جانا ولا فلا تمہاری بس نہ تم شک کر کے آپس میں جھگڑا کرو بس نہ تم ڈاؤٹ فل ہو کے ڈیبیٹ کرو ان کے معاملے میں الا مران ظاہرن مگر کچھ سرسری سی بات مگر ایک جھگڑا کرنا شک کرنا بس ہلکی سی بات میں ولا تستفتی اور نہ تم فتوا طلب کرو نہ تم پوچھتے پھرو فیہم ان کے معاملے میں منہم احدا ان کے بارے میں کسی ایک سے یعنی لوگوں سے کرید اور ٹو لگا کے نا فتوے لیتے پھرو کتنے تھے اصحاب کہف غار والے دو تھے تین تھے پانچ تھے سات تھے آٹھواں کتا تھا ساتویں کتا تھا تم ان کی تعداد اور ان کی گنتیوں کے بارے میں بھی زیادہ تفاصیل چھانٹ کے اور زیادہ لوگوں سے پوچھتے نہ پھرو فاتا واؤ صدق اللہ العظیم اعوذ باللہ ان اکونا من الجاہلین آمین ثم آمین